ذریعی سوال ایک موصول ہوا ہے کہ معراج کے واقعے کا ذکر کیا قرآن میں ہے اس کی تفصیلات معراج کے حوالے سے سوال موصول ہوا ہے کہ معراج کا کوئی ذکر قرآن میں آیا ہے یا نہیں تو اس کے بارے میں رہنمائی کرتے ہیں معراج کے بارے میں ہم وقتاً فوقتاً بات کرتے رہتے ہیں معراج کے بارے میں ایک بات تو ذہن نشین رکھیے ہے یہ معراج کا لفظ قرآن کے اندر موجود ہی نہیں ہے معراج کے جو معنی بتائے جاتے ہیں وہ معنی عربی زبان میں استعمال ہی نہیں ہوتے ہیں معراج کے کی لفظ کے لیے یعنی آپ یہ سمجھ لیجئے کہ معراج مفعال کے وزن پر بننے والا لفظ یہ ایسے ہی ہے جیسے کہ مصباح کا لفظ آتا ہے مفتاح کا لفظ آتا ہے عین را اور جیم جس سے عروج نکلا ہے بلندی کے معنی میں آتا ہے عروج کا لفظ معراج کا لفظ بلندی کے معنی میں نہیں آتا یہ جو مفتاح اور مصباح کی میں نے آپ لوگوں کے سامنے مثال رکھی ہے مفتاح عربی زبان میں بلب چراغ وغیرہ کو کہا جاتا ہے کیونکہ یہ اس میں عالی ہے یہ وزن ایسا وزن ہے جس میں چیزوں کو استعمال کرنے والی جو استعمال کی چیزیں ہیں ان کے لیے لفظ بنائے جاتے ہیں مصباح سوری مفتاح کو میں نے چراغ کا مصباح جو لفظ آتا ہے یہ عربی زبان میں سود بہ ہا سے بننے والا ہے جس کا مطلب ہوتا ہے چراغ بلب اور مفتاح چابی کو کہتے ہیں کھولنے والی چیز جس سے کسی کو کھولا جائے مفتاح کہتے ہیں اسی وزن پہ معراج عین رو اور جیم سے بننے والا یہ لفظ معراج اس کا مطلب سیڑھی کے ہوتے ہیں بلندی کے نہیں ہوتے ہیں یہ لفظ قرآن کے اندر موجود نہیں ہے لیکن اس کی جمع معارج صورت المعارج کے نام سے ایک صورت ہے میں پارے کے اندر وہاں پر ذل معارج آیا ہے معراج کا لفظ نہیں آیا جمع آئی ہے معارج اور وہاں پر کبھی کسی نے یہ بلندی کا ترجمہ نہیں کیا آپ جا کے اس کو چیک کر لیجئے جائزہ لے لیجئے اس کا تو پہلی بات تو سر میں آ گئی کہ معراج کا لفظ قرآن میں نہیں ہے اور جس معنی کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں معراج بلندی کے لیے تو یہ عربی زبان کے معراج والے لفظ کے جو مفہوم ہے معنی ہے اس کا جو طریقہ کار ہے اس کے بالکل خلاف ہے کیونکہ یہ اس میں حالہ ہے جیسے کہ مصباح مفتاح ہو گیا یہ مصباح ہو گیا دوسری بات سوال کے اندر یہ ہے کہ سوال کے حوالے سے کہ کیا قرآن کے اندر اس واقعے کا کوئی ذکر موجود ہے یا نہیں قرآن کے اندر صورت الاسراء پندرہویں پارے کے اندر بالکل ابتدا کے اندر یعنی پہلی صورت کے الفاظ ہیں سبحان اللذی اسرا بہی لیلن پاک ہے وہ سبحان ہے وہ کہ جو اپنے بندے کو اسرا اسرا کا مطلب ہوتا ہے لے جانا سیر کروا دینا بے اپنے بندے کو لے گیا من المسجد الحرام الى المسجد الاقسا مسجد حرام سے مسجد اقسا تک لے گیا ایک رات میں اب دیکھیں یہاں پر اسرا کا لفظ آیا ہے ہم استعمال کرتے ہیں معراج کا لفظ جو ترجمے کے اعتبار سے غلط ہے اس کا لفظ آیا ہے اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے رات میں لے جانا اور پھر اس سے پورا ایک واقعہ کشید کر لیا جاتا ہے پورا افسانہ ہے جو میں ابھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں سب سے پہلے آپ اس آیت کو سمجھ لیجئے وہاں پر اسرا بھی عبدی ہی آیا ہے وہاں پر اسرا بھی محمد نہیں آیا اسرا بھی موسیٰ نہیں آیا اسرا بھی عیسیٰ نہیں آیا میں اس کو کسی بھی نبی کے نام کے ساتھ خاص کروں اس کے لیے مجھے کوئی خاص دلیل چاہیے جس میں باقاعدہ یہ لکھا ہو کہ اس آیت کی منشا فلان نبی کا نام لگا کے کہ یہ نبی ہیں جن سے اس آیت میں یہ مراد لیا جائے مطلب یہ کہ سبحان عبدی ہی پاک ہے وہ جو اپنے بندے کو لے گیا سارے ہی اللہ کے بندے ہر نبی اللہ کے بندے تھے بلکہ ہر انسان جو اللہ کے قانون کے ماتحت اپنی زندگی گزارتا ہے وہ اللہ کا بندہ ہے بلکہ اس سے اور عام کر دیجیے ہر مخلوق ہی اللہ کی عبدیت کے اندر شامل ہے توعن او کرہن چاہے اعت سے کرے یا ناپسندیدگی سے اپنے بندے کو لے گیا ایک رات میں وہاں پر اتنا لکھا ہے اب اس میں کیا ہے کہ مترجمین نے مفسرین نے روایات کی روح سے اس آیت کو خاص سمجھا اللہ کے وصول محمد کے لیے جبکہ اس آیت میں ایسی کوئی دلیل نہیں ہے اس آیت میں بہت اتنا ہی لکھا ہے اور اگر آپ اس آیت کی بات جائزہ لینا وعطینہ موسل کتاب تو اساحیت کی فوراً بعد موصل کتاب لکھا ہے یعنی موسی رسول اللہ کا ذکر ہے یعنی اگر سیاہ کو سباق بنایا جا ہے اس سیاہ کو سباق سے اگر متعین کیا جائے کسی شخصیت کو عبد کے ساتھ کہ بے عبد ہی سے یہ شخصیت مراد ہے تو سیاق و سباق بتا رہا ہے کہ وہاں پر مراد پھر موسہ رسول اللہ ہونے چاہیے تھے اگر خاص کیا جائے تو تو یہ آیت ہے جو ہمارے ہاں خاص طور پر پیش کی جاتی ہے ورنہ وہ صورت و نجم کا جو ون نجمی ادا ہوا ما دُ اللہ صاحب گم غوا اس صورت کی جو ابتدائی حصے کو پیش کیا جاتا ہے اس میں نہ تو اسرا کا لفظ آیا ہے نہ معراج کا لفظ آیا ہے اس صورت کے اندر جو الفاظ آئے ہیں اس کو انہوں نے متعین کر دیا کہ یہ اسرا و معراج کا جو واقعہ ہے اس کے زمن میں اس آیت کو اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا ہے وہ تو صوت و نجم کا تو میں سلسلہ وار دسے قرآن میں واضح کروں گا کہ اس کا تعلق ہے ہی نہیں اس واقعے سے اور وہاں لکھا ہوا ہے کہ یہ اسرا و مراث سے متعلق ہے خواہ مترجمین مفسرین کیا کرتے ہیں یہ فلاں آیات کو فلاں حدیث کے ساتھ جوڑ دیا چلو بھئی تشریح بن گئی حدیث اس آیت کی تو نہ تو صوت النجم کے اندر اس واقعے کے کوئی نشانی یا اشارہ دیا گیا ہے نہ صوت الاصرا کی جو آیت پیش کی جاتی ہے وہاں پر کسی شخصیت کا نام متعین کیا گیا ہے تو خواہ مخواہ اس کو قرآن کی آیات سے رفت کر دینا آپ یہ سیدھا کہہ دیں کہ بھائی روایات کی روح سے ثابت کیا جاتا ہے روایات کے اندر لکھا ہوا ہے لیکن ان کو یہ معلوم تھا کہ روایات چونکہ مشکوک ہیں اتنی روایات معراج کے بارے میں موجود ہیں اور ان میں تناقض اور اختلاف شدید ہے کسی روایت میں تو لکھا ہوا ہے کہ اللہ کے وصول کو جس دن معراج ہوئی ہے وہ رات کا موقع تھا کہیں لکھا ہے کہ وہ دن کا موقع تھا کسی روایت میں لکھا ہوا ہے کہ یہ وہ واقعہ ہے جو اللہ کے وصول کے جاگتے ہوئے پیش آیا تھا کسی روایت میں لکھا ہوا ہے کہ یہ واقعہ خواب کا ہے اور یہ بخاری کے اندر ہی بتا رہا ہوں بخاری کے اندر ہی کتاب و توحید وغیرہ کے اندر یہ روایت باقاعدہ موجود ہے جس میں لکھا ہوا ہے کہ یہ واقعہ خواب کا ہے جس کو بعض لوگوں نے ضعیف بھی قرار دیا ہے ذرا فتح الباری کا آپ مطالعہ کیجئے جو بخاری کی شرح ہے کہ اس میں شدی راوی ہے اس نے الفاظ کی زیادتی کری ہے وہ کہہ رہا ہے کہ یہ خواب کا واقعہ ہے تو یہ شدید تناقض موجود ہے ان روایات کے اندر اس روایات سے وہ ٹائم ٹریولنگ کا ایک نظریہ نکال لیا ہے کہ اللہ کے وصول اتنی تیزی سے اس واقعے کو مکمل کر کے واپس آئے ہیں کہ کنڈی ہل رہی تھی وہ ہل ہی رہی تھی ٹائم رک گیا تھا اپنی جگہ پر کہیں لکھا ہوا ہے کہ ام ہانی کے گھر سے اللہ کے وصول میرے آج پر تشریف لے کر گئے تھے اس براق کے اوپر بیٹھ کر براک فعال کے وزن پہ آتا ہے بہت برق رفتاری ہم کہتے ہیں نا بجلی کی رفتار اتنی تیز لائٹ سپیڈ سے ہمارے تو اب لائٹ سپیڈ ہم جانتے ہیں نا لائٹ سپیڈ کیا ہوتی ہے سب سے تیز جو جی ہوتی ہے وہ لائٹ کی سپیڈ ہوتی ہے ساؤنڈ سے بھی زیادہ تیز تو روشنی کی رفتار سے بلکہ اس پر بھی انتہا کو پہنچ گیا تھا رفتاری کے اندر وہ براق کے جس کو لایا گیا تھا اللہ کے رسول کے پاس اور اس براق پہ بیٹھے تھے اللہ کے رسول پہلے وہ ذرا سا پس و پیش کا شکار تھا پھر جبریل نے اس کو تھپکی لگائی اور کہا کہ تجھے نہیں معلوم کہ بیٹھنے والی شخصیت کون سی ہیں یہ خطبہ کے قصوں کے اندر خطابوں کے اندر یہ باقاعدہ آپ کو یہ الفاظ ملیں گے بلکہ اس سے کئی زیادہ الفاظ آپ کو حاصل ہو سکتے ہیں کسی بھی خطیب کا خطبہ اٹھا لیجئے گا کسی بھی قصہ خواہ کا آپ کو ایک قصہ سن لیجئے گا جو اس حوالے سے بیان کر رہے ہوں گے سب روایات سے اخذ کردہ ہے جب روایات میں نہیں ملا تو خود سے بھی شامل کرنا شروع کر دیا پھر وہ روایت خود ہی روایت بن گئی بیان کردہ دا روایت بھی تو ایسی بنی تھی وہ قدیم ہوتی جاتی ہیں تقدس کا چادر اوڑتی رہتی ہیں پھر وہ روایات حدیث کا درجہ حاصل کر لیتی ہیں اور حدیث کے بعد پھر آخر درجہ ہوتا ہے وہ دین کے اندر شامل کر دی جاتی ہیں انتہا کو پہنچا دی جاتی ہیں اب براک پہ اللہ کے وصول کو بٹھا کے لے جایا گیا دیکھیں یہ براک والا نظریہ اگر آپ مختلف مذاہب کا جائزہ لیں میں کہتا نہیں بعض اوقات کہ یہ جو روایات کے مجموعے ہیں یہ سارے کے سارے وہیں سے اخذ کردہ ہیں اسرائیل سے اسرائیلی روایات اور یہ جو آپ کی پارسی مذہب کی روایات ہیں سارے کے سارے روایات کے ذریعے تو دین اسلام کا لبادہ اوڑ کے رکھی ہوئی ہیں اسی لوادے کے اندر یہ تین بن گئی اسلام میں شامل کر دی گئیں زوروسٹین کے اندر یہ عقیدہ موجود تھا کہ بہران نامی کوئی خدا تھا ان کا وہ کسی پروں والے گھوڑے پر سوار ہو کے آسمان کی سیر کرنے گیا تھا اپنے خدا سے ملاقات کرنے گیا تھا ہندوزم کے اندر بھی نظریہ موجود ہے یونیکون کا نظریہ موجود ہے ہم جانتے ہیں کہ سینگوں والا اڑنے والا گھوڑا یہ مشہور ہے اسی کو عربی میں روایت میں برا کہہ دیا کہ وہ یونیکون کہہ دیتے ہیں اس کو اڑنے والے گھوڑے کا نظریہ تو یہ مذہب کے اندر موجود ہوتا ہے جس میں کسی بھی شخصیت کو اگر فائز کرنا ہے بلند مقام پر تو اس کو خدا کے ساتھ ملاقات کروانے کا نظریہ پیش کیا جا رہا ہوتا ہے قرآن کی آیت سے اگر آپ دیکھیں لکھا ہوا ہے جس کو پیش کیا جاتا ہے معراج کے موقع پر جب معراج کے معاملات آتے ہیں اس ٹائم پیش کیا جاتا ہے اور خاص طور پر جب شب میراج کے واقعات آتے ہیں ستائیس رجب بتائی جاتی ہے نا شب معراج کے یعنی کہ اتنا شدید اختلاف ہے ایسا واقعہ کہ جس کی بنیاد پر کسی کو صدیق کا لقب دے دیا جائے جس کی بنیاد پر یہ بتایا جائے کہ ابو بکر کو صدیق کہا ہی اس بنیاد پر جاتا ہے کہ انہوں نے تصدیق کر دی تھی کہ اللہ کے وصول نے فرمایا تو سچ فرمایا کہ وہ معراج سے ہو کر آئے ہیں ایسے م... یعنی کہ بڑے واقعے کے بارے میں آج تک یہ اتفاق نہیں ہو سکا ہے کہ یہ واقعہ پیش کب آیا تھا رونما کب ہوا تھا اللہ کے رسول کس زمانے میں اللہ کے رسول معراج پر تشریف لے کر گئے تھے جب کچھ نہیں ہوا تو ستائیس عجب کو انہوں نے بولا بھائی ٹھیک ہے یہ حتمی ستائیس اجب کر دیتے ہیں تاریخ میں شدید اختلاف موجود ہے پھر کہتے ہیں کہ روایات کے اندر چاچے مامے بھی ان کے بھی نام درج ہیں ان کے چاچے مامے گن تھے ان کے دادے پردادے کس مذہب سے تعلق رکھتے تھے راویوں کے وہ بھی موجود ہیں کس نے جنازے پڑھائے تھے وہ بھی موجود ہیں نہیں موجود تو اللہ کے وصول کے میراج پہ جانے کی صحیح تاریخ موجود نہیں ہے کہ میراج پہ کس وقت اللہ کے وصول کس دن میں اور کس زمانے میں تشریف لے کر گئے تھے بس زیادہ کچھ نہیں ہو تو کہہ کہ ہجرت سے پہلے کا واقعہ ہے اپنے دامن کو بچانے کے لیے اس میں تو لکھا ہوا ہے جو روایت آیت پیش کی جاتی ہے سوت الاسرا کی آپ اٹھا کے پڑھ لیجئے پندرہویں پارے میں پہلی آیت ہے سبحان اللذی اسرا بیاب لیلن من المسجد الحرامی الال المسجد الاقصا من جو یہاں پر آیا ہے یہ ابتداء کے لیا ہے اس کو من ابتدائیہ کہتے ہیں اور الہ جو ہے یہ انتہا بتا رہا ہوتا ہے کہ مسجد حرام سے مسجد اقصا تک لے کر گیا تھا آپ نے یہاں پر تو انتہا کی نہیں روایات نے انتہا کر دی ہے اس کو اللہ کے پاس اور پتہ نہیں کیا کیا باتیں بیان کی ہیں اگر یہی آیات دلیل میں پیش کرنی تھی تو اس میں ابتدائیہ بھی بتا دیا ہے اور انتہا بھی بتا دی ہے اس کا مطلب ہے مسجد حرام سے مسجد اقصا تک لے گیا بس اس سے آپ کو معلوم ہو گیا ہوگا اس آیت کا دور تک بھی تعلق اس واقعے سے ہے ہی نہیں جو روایت میں بیان کیا جا رہا ہے اور جس کو منصوب کر کے معراج کی رات شب معراج کے نام سے منائی جاتی ہے شب معراج کے نام سے جو رات منائی جاتی ہے ایک روایت ایسی نہیں ہے کہ جس کے اندر خصوصی نوافل کی ادائیگی اس رات کو جاگنے کی کوئی سمارات یا فوائد بتائے گئے ہوں بس کہتے ہیں کہ اس دن رات کی نسبت سے ہم لوگ جاگتے ہیں اور اس میں نوافل کی ادائیگی کرتے ہیں کیونکہ واقعہ اتنا طویل بیان کیا ہے کہتے ہیں کہ براغ پہ اللہ کے رسول کو بٹھایا گیا اور براغ یہاں سے سب سے پہلے گیا ہے مسجد اقصہ اور مسجد اقصی جانے کے بعد تمام انبیاء وہاں پر آئے ہیں ان تمام انبیاء نے اللہ کے وصول کے پیچھے نماز کی ادائیگی کی ہے لیکن آج تک یہ بتا نہیں سکے ہیں کہ جو ابراہیم رسول اللہ عیسی رسول اللہ جو زندہ تھے جن کے بارے میں کہتے ہیں یہ کہ زندہ ہیں عیسی رسول اللہ ان کی زبان کہتے ہیں کہ عربک تھی موسیٰ صلی اللہ کی زبان کہتے ہیں کہ یہ عبرانی زبان تھی اور کیا ہر نبی عربی زبان کو جاننے والے تھے ہر نبی کی زبان اپنی الگ تھی ان سب کے کو پیچھے کھڑا کر کے اللہ کے رسول کے امام بنایا گیا نماز کی ادائیگی کروائی گئی وہ تمام انبیاء سے اللہ کے رسول کی ملاقات ہوئی ہے ایسی کوئی روایت بھی موجود نہیں ہے جہاں پر یہ لکھا ہو کہ تمام انبیاء جو ہیں وہ مسجد اقسام اللہ کے رسول کے پیچھے نماز کے اندر موجود تھے اڑائی ہوئی باتیں روایت میں چند انبیاء کے نام آئے تھے انہوں نے کہا چند پہ اکتفا کیوں کریں بلکہ سارے ہی ایک لاکھ چوبیس ہزار انبیاء کو یہاں پر پیش کرنے کے لیے ہم اپنے قصے کو تھوڑا سا اور ملچ مسالہ لگا دیتے ہیں اور اس زمن میں یہ بھی بیان کر دیا کہ مسلم کے اندر روایت ہے کہ اللہ کے وسول جب جا رہے تھے تو انہوں نے صلی اللہ کو قبر میں نماز ادا کرتے ہوئے دیکھا ہے سرخ تیلوں والی قبر کے پاس ایسے کچھ الفاظ آئے ہیں وہ حریرا کی روایت ہے اور پوری شبی بھی بیان کی گئی ہے اس روایات کے اندر یعنی امبوسرا رسول پہلے اپنے وہاں قبر کے اندر ہیں پہلے یہ بتایا جا رہا ہے اس روایت کے اندر پھر بتایا جا رہا ہے کہ اللہ کے وصول کے پیچھے نماز ادا کرتے ہوئے اللہ کے وصول کے ساتھ ان کے مقتدی بھی موجود ہیں بنے ہوئے ہیں پھر اس کے بعد اللہ کے رسول کو آسمانوں کی طرف لے کے جایا جاتا ہے اس برا کے اوپر جو بہت تیز ہے لائٹ کی سپیٹ سے بھی تیز ہے ان سے بھی پہلے وہ انبیاء جو یہاں پر نماز ادا کر رہے تھے وہ ان سے بھی پہلے وہاں پر چلے جاتے ہیں ہر دروازے کو کھٹکھٹایا جاتا ہے پوچھا جاتا ہے کون ہے وہاں جاتے ہیں تو فلا نبی سے ملاقات ہوتی ہے تو اللہ کے وصول کے بارے میں یہ بتا رہا ہے راوی کے وہ پوچھتے ہیں کہ یہ کون ہے پھر فرشتہ ان کو بتاتا ہے کہ یہ تو موسیٰ ہے یا ابراہیم ہے یا کون ہے جبکہ وہ راوی یہ بھول چکا ہے کہ میں ابھی یہ بتا کے آیا ہوں کہ اللہ کے وصول سے یہ ملاقات کر چکے ہیں اور جس سواری پر اللہ کے اصول سے لے کے گئے ہیں براک وہ, وہ لائٹ کی اسپیڈ سے زیادہ تیز دوڑنے والا جانور ہے وہ فاسٹ ٹیسٹ ہے اس سے زیادہ فاسٹ کچھ بھی نہیں ہے تو پھر یہ انبیاء یہاں ابھی موجود تھے زمین کے اوپر اور اللہ کے رسول سے پہلے ہی آسمان پر آ چکے ہیں اور اللہ کے رسول بھول بھی چکے ہیں یہ راوی نے کیسا روایت گھڑا ہے ظالم نے نہ سمجھا نہ دیکھا جو چاہا بیان کر دیا نادان وہ لوگ ہیں جنہوں نے اس کو مین و تسلیم کر لیا اپنی عقلوں کو بند کر کے اور دین کا اس کو لوادا اڑا کے لوگوں میں رائج کر دیا جو, جو جس راوی نے اللہ کے رسول موسیٰ کو ابھی قبر میں دکھایا تھا قبر میں بتایا تھا نماز ادا کرتے ہوئے اس نے پہلے اس نے اس کے بعد اللہ کے رسول کے پیچھے مقتدی بنایا اس ظالم راوی نے جس نے اس کتاب کو لکھا گھڑا اس روایت کو لوگوں میں بیان کیا اس نے کہہ دیا کہ اللہ کے رسول سے موسیٰ رسول کی ملاقات چھٹے آسوان پر بھی ہوئی ہے یعنی موسیٰ رسول اللہ براک سے بھی تیزی سے وہاں پر پہنچ جاتے ہیں اور رسول اللہ تو زندہ ہے وہ زمین پر بھی ہیں اور پانچویں آسمان پر بھی بتا رہی ہے یہ روایت مسلم و بخاری کی اور اللہ کے اصول کو اوپر لے جایا کیوں جاتا ہے یہ بتانے کے لیے کہ آپ کو نماز کا تحفہ دیا جا رہا ہے یہ واقعہ بیان کرتے ہوئے یہ تنبیہات اور ترغیبات دی جاتی ہیں تاکیدیں بیان کی جاتی ہیں ان چیزوں پر کہ دیکھو نماز وہ چیز ہے کہ جس کو فرض کرنے کے لیے نماز کا تحفہ دینے کے لیے اللہ کے وصول کو آسمان پر بلا لیا گیا آپ مجھے پھر سے یہ بات بتا دیجئے کہ کیا آپ واقعی یہ مانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آسمان پر موجود ہے یعنی آپ یہ بات ایک طرف تو کہتے ہیں کہ اللہ ہر تہائی رات کو آسمان سے نیچے اترتا ہے ثابت کر دیتے ہیں قرآن واہ کن تم تم جہاں بھی ہو اللہ تمہارے ساتھ ہے اور ایسی روایات کے ذریعے ثابت کرتے ہیں کہ اللہ آسمانوں پر ہے کہ اللہ کے پاس جانے کے لیے آسمان پر چڑھنا پڑتا ہے جب جا کے اللہ سے ملاقات ہوتی ہے اللہ تو کہتا ہے وَنَحْنُ نُقربو إِلَيْهِ من حَبْلِ الْوَرِيدِ ہم تو تمہاری شیرک سے زیادہ قریب ہیں تمہاری شیرک تم سے اتنی قریب نہیں ہے جتنے ہم تم سے قریب ہیں تو تم سے ملاقات کے لیے ہمیں تمہیں آسمانوں پر بلانے کی ضرورت کیسے ہو سکتی ہے تو کہتا ہے تحفہ دینے کے لیے اللہ نے آسمان پر اللہ کے اصول کو بلایا اس کو میرا کی واقعہ کہا جاتا ہے اس نام سے موسوم کیا جاتا ہے اس نام سے ایک نرات بنا دی گئی ہے جس کو شب میراج کہتے ہیں معراج عربی سے لے لیا شب کا جو ہے وہ تڑکا لگا دیا فارسی والا یہاں سے اللہ کے وصول کو نماز کا تحفہ دیا جاتا ہے آپ نے کبھی اس روایت پہ غور کیا ہے کتنی نمازوں کا تحفہ پچاس ایک دن کے اندر پچاس نمازوں کا تحفہ دیا جاتا ہے آپ پچاس کی ذرا دن کے اندر کاؤنٹنگ کر لیجئے حساب لگا لیجئے ذرا پچاس کا پانچ منٹ میں اگر ایک نماز ادا کرتے ہیں تو کیا بنتا ہے حساب چوبیس گھنٹے میں پانچ منٹ میں اگر آپ نماز ادا کرتے ہیں ایک نماز دو رکعت اور پچاس نمازیں ہیں تو چوبیس گھنٹے میں کیا حال ہوگا آپ کا کوئی کام کر سکیں گے آپ کسی اور فرض کی ادائیگی کر سکیں گے آپ یہ کون کہہ رہا ہے راوی بتا رہا ہے کس کے بارے میں بتا رہا ہے اللہ کے بارے میں جو اللہ اپنی صفت بیان کرتا ہے حکیم ہے حکمت والا ہے وہ پہلے فیصلہ کر دیتا ہے جس فیصلے کے بارے میں وہ کہتا ہے لا مبدل علی ہی اس کے کلیمات میں کوئی تبدیلی ممکن ہی نہیں ہے فلن تجید لسنت اللہ تبدیل ہے تم ہرگز اللہ کی سنت میں کوئی تبدیلی نہیں پاؤ گے یہ وہ اللہ ہے وہ حکمت والا اللہ ہے کہ جو خود کہتا ہے کہ میرے پاس بھی بات نہیں بدلتی ہے میرے نزدیک بھی قانون کبھی تبدیل نہیں ہوتا ہے اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ پہلے پچاس نمازیں فرض کی ہیں اللہ کے وصول آتے ہیں تو موسیٰ سر سے ملاقات ہوتی ہے وہ کہتے ہیں پچاس نمازیں آپ کی امت نہیں پڑ سکتی ہے تخفیف کروائی ہے میں اپنی جماعت کو اپنی قوم کو آزما چکا ہوں تو اللہ کے وصول جاتے ہیں اور تخفیف کا کے واپس لاتے ہیں اس طرح وہ چالیس پھر تیس پھر بیس اس کے بعد آخر میں پانچ ہے جاتی ہیں تو وہ کہتے ہیں اب مجھے حیا آتی ہے اپنے رب سے کہ میں اپنے رب کے پاس جا کے اس میں بھی تخفیف کرواؤں اور موسیٰ بار بار ان کو تنبیہ کر رہے ہوتے ہیں دیکھیں یہ پانچ بھی زیادہ ہیں آپ کی امت پانچ بھی ادا نہیں کر سکے گی اور اللہ ہر بار اپنے فیصلے کو تبدیل کر دیتا ہے اور آخر میں کہتا ہے کہ تمہیں پانچ پر بھی پچاس کا ثواب ملے گا تو اللہ اپنے فیصلے کے بارے میں یہ کیسے آپ گمان کر سکتے ہیں کہ اللہ اپنے فیصلے کو کبھی دیتا ہے اس کے بعد واپس لے لیتا ہے اور سفارش آ رہی ہوتی ہے اللہ کے وصول کی طرف سے اور مشورہ چل رہا ہوتا ہے موسیٰ رسول کی طرف سے بالکل باطل دل باطل در باطل روایت ہے سرتا پیر باطل ہے ظلم در ظلم ہے یہ تحفہ پانچ نمازوں کا بتایا جاتا ہے معراج کے موقع پر ملا ہے اور اسی طرح معراج کے موقع پر سورت البقرہ کی آخری دو آیات بھی حاصل ہوئی تھیں یہ ہے وہ معراج کا واقعہ جو ہمارے ہاں پیش کیا جاتا ہے آپ بتائیے کتنا غلط نظریہ کتنا غلط تصور روایت کے راویوں نے لوگوں میں اللہ کے وصول کا نام لگا کر رائج کر دیا ہے کیسا ظلم ہے اور یہ تو راوی نے روایت بیان کر دی اس کے بعد تو میں پتہ نہیں جو جو سنتا آیا ہوں معراج کے واقعے کے بارے میں کہ اللہ کے وصول کی ملاقات اللہ سے ہوتی ہے اور وہ ایک مقام پہ جا کے جبریل رک جاتے ہیں کہ یہاں سے میں آگے جاؤں تو میرے پر جل جائیں گے صدرت المنتہا اس کو نام دے دیا اور صدرت المنتہا روایت میں مل گیا تو اس کو سوت نجم کے صدرت المنتحہ المنتہا سے جوڑ دیا اور پتہ نہیں کیا کیا انہوں نے Uh, قصہ خواہوں نے قصے بیان کیے ہوئے ہیں کہ میں اس کو بیان کرنا بھی نہیں چاہ رہا آپ سن سکتے ہیں کسی بھی خطیب کے چینل کو کھول کر ابھی میرا آج کا زمانہ چل بھی رہا ہے تو پتہ نہیں یہ سارے قصے آنا شروع بھی ہو آپ لوگوں کے سامنے تو نہ تو قرآن کی کسی آیت میں اس بارے میں کوئی اشارہ ملتا ہے نہ قرآن نے کہیں بھی کسی بھی شخصیت کے نام کو لے کر اسرا کا لفظ استعمال کیا ہے نہ معراج کا لفظ قرآن کے اندر آیا ہے نہ معراج کے بارے میں آج کا یہ تعین ہو سکا ہے کہ وہ کس موقع پر کس زمانے میں کس دن میں کس جگہ سے شروع ہوئی تھی جس آیت کو معراج کے لیے پیش کیا جاتا ہے اس آیت میں انتہا اور ابتداء کا ذکر آ گیا کہ انتہا مسجد اقسہ مسجد مسجد حرام سے اور انتہا مسجد اقسہ پہ ہونی ہے اور یہ جو مسجد اقصا اور مسجد حرام کا جو لفظ آیا ہے یہ بھی میں تفصیل سے بیان کروں گا یہاں پر اس آیت کے اندر یہاں بیان کرنے کا مقصد کیا ہے اور منشا کیا ہے اس آیت کی یہ میرا ابھی چونکہ موضوع نہیں ہے کہ اس آیت کا میں درس بیان کروں میں صرف معراج کے حوالے سے جواب دینے کے لیے بیٹھا ہوں ابھی تو یہ سارے کے سارے آپ باتیں دیکھیں قرآن کے تصادم ان روایات سے ہو رہا ہے لیکن لوگوں نے روایات کو آیات کے مقابلے میں تسلیم کیا ہوا ہے وہ خوب اس کو زور و شور سے منایا جاتا ہے تو بالکل باطل ہے اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے یہ قصہ گھڑا گیا ہے راویوں نے گھڑا ہے ان لوگوں میں مشہور کیا ہے اور قرآن کی آیات کو اس کے مطابق بنانے کی کوشش کی ہے قرآن میں کہیں ذکر نہیں ہے